السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. Dear viewers, صحيح بخاري كتاب الرقاق، دلوں کو نرم کرنے والی احادیث، دلوں کو چھو جانے والی احادیث، کتاب الرقاق سے دلوں کو نرم کرنے والا جو چیپٹر ہے، اس میں سے جو حدیث میں نے آپ کے لیے آج سلیکٹ کی ہے، وہ حدیث صرف 8 الفاظ پر مشتمل ہے. وہ حدیث only 8 words جو ہماری زندگی کو سمجھنے کے لیے، اس دنیا کی حقیقت کو سمجھنے کے لیے کافی ہیں، جو اپنے اندر انتہائی قیمتی اور انتہائی نایاب فلسفہ رکھتی ہیں. وہ کیا فلسفہ ہے؟ صرف 8 الفاظ، دلوں کو چھو جانے والے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس. دو نعمتیں، دو قیمتی چیزیں ایسی ہیں کہ اکثر لوگ انہی کی بے قدری کرتے ہیں. وہ کون سی دو چیزیں ہیں جو ہیں تو انتہائی قیمتی، لیکن ان کی بے قدری اتنی زیادہ کی جاتی ہے جتنی زیادہ وہ قیمتی ہیں؟ الصحہ والفراغ. نمبر ون، صحت. جتنی قیمتی ہے اسی طرح ہم اس کی ہوتے ہوئے، صحت یاب ہوتے ہوئے، تندرست ہوتے ہوئے ہم اس کی بے قدری کرتے ہیں، اس کی اہمیت نہیں سمجھتے. اس کی اہمیت ان سے جا کے پوچھو جو بستر مرض پر پڑے ہیں. ان سے پوچھو کہ چلنا پھرنا، اپنی مرضی سے اٹھنا بیٹھنا، یا اپنا من پسند کھانا، یہ آزادی کتنی بڑی آزادی ہے. اس کی قدر، اس کا جواب صرف وہی دے سکتے ہیں. اور اس سے بھی بڑھ کر جو قیمتی چیز ہے وہ ہے فراغت. بہت سارے ایسے خوش نصیب ہیں جن کے پاس صحت تو وافر ہے، وہ تندرست ہیلدی ہیں، لیکن ان کے پاس فراغت نہیں، ان کے پاس ٹائم نہیں، نہ اپنے دین کے لیے، نہ اپنی فیملی کے لیے، اور نہ ہی اپنی آخرت کے لیے، جو سب سے قیمتی چیز ہے. اس کے لیے ان کے پاس ٹائم نہیں، ان کو ٹائم نہیں کہ وہ وقت پر نماز ادا کر سکیں. ان کے پاس، حالانکہ وہ صحت یاب ہیں، حالانکہ وہ تندرست ہیں، ان کے پاس وقت نہیں کہ وہ قرآن کھول کر پڑھ سکیں. یہ کتنی بد نصیبی ہے. اللہ ڈھیل دے دیتا ہے کہ تمہارے پاس صحت ہے لیکن تم گناہوں میں اس قدر بڑھ چکے ہو، اس قدر گناہ کو گناہ ہی نہیں سمجھتے، تو پھر دیکھ لو. لیزدادو اثما. جب گناہ کو انسان گناہ ہی نہیں سمجھتا تو پھر کرتا جائے اور گناہوں میں بڑھتا جائے. یہ اللہ کی طرف سے ڈھیل ہے. تمہیں یہ دنیا، اس کی ویلیو کا نہیں پتا. یہ تو مچھر کے پر اور مکھی کے پر سے بھی زیادہ بے قدر چیز ہے. اور اس میں جو دو قیمتی چیزیں اللہ نے تمہیں اگر دی ہیں، صحت اور فراغت، تو یاد رکھو، خذ من صحتك لمرضك. اپنی صحت کو بیماری کے آنے سے پہلے پہلے قدر کر لو. جو فائدہ اٹھانا ہے، آخرت کمانی ہے، دنیا بنانی ہے، بناؤ. اللہ نہیں روکتا کبھی بھی. یہ دین آپ کو، دین اسلام آپ کو اپنی دنیا بنانے سے نہیں روکتا. اگر ایسا ہوتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فیوریٹ دعا میں یہ الفاظ نہ ہوتے: ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا. اللہ دنیا بھی اچھی کر دے اور آخرت بھی اچھی کر دے. یہ صحت اور فراغت اتنی قیمتی چیزیں ہیں کہ جن کے پاس ہوتی ہیں وہی نہ قدری کرتے ہیں. خذ من صحتك لمرضك. اپنی صحت میں بیماری کے آنے سے پہلے پہلے جو فائدہ اٹھانا ہے اٹھا لو.
وخذ من حياتك لموتك. اور موت جو کہ آنی ہے. بڑے بڑے انکاری رب کو بھی نہ ماننے والے اس موت کا تو انکار نہیں کرتے, وہ بھی مانتے ہیں کہ موت یقینی ہے, ایک نہ ایک دن اینڈ ہونا ہے. اللہ نے قرآن مجید میں بہت خوبصورت سورہ حدید میں مثال دی, فرمایا انما الحیاۃ الدنیا لعب ولہو, یہ دنیا کی زندگی کھیل تماشے کے سوا کچھ نہیں. جان لو, مان لو, یہ دنیا کی زندگی سوائے ٹائم پاس اور کھیل تماشا ہے. جو اس سے فائدہ اٹھانے والے ہیں, جو اس سے ایڈوانٹیجز لینے والے ہیں, وہی کامیاب ہیں. وَتَفَاخُرٌ بَيْنَكُمْ, یہ دنیا کی زندگی آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ کمپیئرنگ کرنے, فخر کرنے, اپنے مال میں, اولاد میں, سٹیٹس کی فکر کرنے والے, اس کے سوا کچھ نہیں, بس سٹیٹس کی فکر لگی رہتی ہے. وَتَفَاخُرٌ بَيْنَكُمْ, کہ ہم فلاں سے کس طرح بڑھ جائیں مال میں, فلاں سے کس طرح بڑھ جائیں اولاد میں, ہماری اولاد ان کی اولاد سے زیادہ ترقی کرے, ہمارے مال ان کے مال سے زیادہ ہو, ہمارا گھر ان کے گھر سے زیادہ اچھا ہو. وَتَكَاثُرٌ بَيْنَكُمْ, یہ دنیا کی زندگی سوائے ان چیزوں کے اور کچھ بھی نہیں. اور یاد رکھو, ایک گندم کے پودے کی اللہ نے مثال دی کہ گندم کا پودا جب نکلتا ہے, بڑھتا ہے عین اپنے شباب میں, جب وہ بالکل گولڈن زرد ہو چکا ہوتا ہے, اس کے بعد اس کا انجام کیا ہوتا ہے کہ تھریشر چلتی ہے اور گندم نکالنے کے لیے اس کو بھس ختم کر دیا جاتا ہے. یہی تمہارے شباب کے بعد یہ وقت تمہارا بھی آنا ہے, آخرت میں پیشی ہونی ہے. یہ تمہارا شباب, یہ تمہاری جوانی, یہ تمہاری صحت اور یہ تمہاری فراغت, اگر ان سے غنیمت اٹھانی ہے, فائدہ اٹھانا ہے تو اٹھا لو, ورنہ یاد رکھو میرے نبی نے انتہائی پیارا فلسفہ بتا دیا کہ جن کے پاس یہ دو قیمتی چیزیں ہیں وہی ان کی ناقدری کرتے ہیں. سو خذ من صحتک لمرضک, اپنی بیماری سے پہلے اپنی صحت کو قیمتی سمجھ لو. وَخُذْ مِنْ حَيَاتِكَ لِمَوْتِكَ, اپنی موت سے پہلے اپنی زندگی کو غنیمت جانو, نیکیاں کما لو, اپنی آخرت سنوار لو. لَا عَيْشَ إِلَّا عَيْشُ الْآخِرَةِ, حقیقت میں زندگی تو آخرت کی زندگی ہے, دنیا کی زندگی کوئی زندگی نہیں. لا عیش الا عیش الاخرہ, وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.